अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे कोई तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 4 ये है, शिकवा तो एक छेड़ है लेकिन हकीकतन शिकवा तो एक छेड़ है लेकिन हकीकतन तेरा सितम भी तेरी इनायत से कम नहीं। शिकवा का मतलब मैंने बता भी दिया है, लेकिन यहाँ पे भी बताता हूँ। शिकवा के मानी गिला भी है और शिकवा के मानी शिकायत भी है। सितम का मतलब जुल्म है। इनायत के मानी क्या है? इन एक छेड़ है लेकिन हकीकतन का मतलब हकीकत में। तेरे सितम भी, सितम का मतलब जुल्म, तेरी इनायत का मतलब, इनायत के मानी है मेहरबानी। ये लफ्ज़ क्या है? मेहरबानी से कम नहीं। इस शेर का जो मफहूम है वो कुछ यूँ है कि तेरे शिकवा यानी तेरे तुझसे शिकवा तो महज एक छेड़ है। तुझसे शिकायत करना तो एक छेड़ है, तुझे छेड़ रहा हूं, मगर हकीकत तो यह है कि तेरा जुल्म भी मेहरबानी से कम नहीं है। अगर तू जुल्म करता है तो ये भी एक मेहरबानी से कम नहीं है। और ये मैं जो तुझसे शिकवा करता हूँ, तुझसे छेड़ करता हूँ, तो ये तो महज मैं क्या करता हूँ, ये तो तुझे सिर्फ छेड़ता हूँ कि तू क्या कहता है क्या नहीं कहता। बहरहाल इस शेर में इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों के लिए चलता हूँ, लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि मेरे चैनल की वीडियोस अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि यानी आपके साथ साथ बाकी लोगों तक भी फ़ायदा पहुंचता चले जाए। और कमेंट्स में मतलब लाइक वगैरह ये भी दिया करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको फ़ायदा मिल रहा है तो फिर तो अच्छी बात है। एक दूसरे के साथ शेयर भी करनी चाहिए मेरी वीडियोस, ताकि आपके साथ साथ बाकी लोगों तक भी फ़ायदा पहुंचता चला जाए। तो इस शेर की जो तशरीह है वो कुछ यूँ है कि शायर जिगर मुरादाबादी इस शेर में कहना ये चाहते हैं कि महबूब से हमें शिकवा रहता है, हमें गिला रहता है, क्योंकि महबूब हमेशा आशिक से बदसलूकी करता है, बेवफाई करता है और वफा का जो वफा से नहीं देता है। लिहाजा आशिक महबूब के लिए क्या कुछ बर्दाश्त नहीं करता, क्या जुल्म सितम अपने दिल पे बर्दाश्त नहीं करता। हर किस्म की मुश्किलात और परेशानियां उसकी खातिर बर्दाश्त करता है, उसकी खातिर सह लेता है। लोगों की बातें और ताने, अपनों के रवैयों को बदलते देखता है। जाहिरी बात है कि जब बंदा किसी के साथ मोहब्बत करता है तो लोग कहते हैं यार ये तो सिर्फ ये तेरा दोस्त है, इसके साथ दोस्ती है तेरी। तो मतलब मुख्तलिफ किस्म के लोग यानी बातचीत करते हैं, बहाने ढूंढते हैं और मुख्तलिफ किस्म के ताने देते हैं लोगों की तरफ से। मतलब यानी उनकी जो रवैये हैं वो बदलते रहते हैं। तो दुश्मनों की दुश्मनी तो अपनी जगह, अपनों के रवैये बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाते हैं। जिस तरह एक शायर कहते हैं कि हमने किया क्या न तेरे इश्क में महबूब, हमने क्या क्या न तेरे इश्क में महबूब क्या, सब्री अय्यूब क्या, गिरिए याकूब क्या। यानी महबूब मिलने का वादा तो करता है, वादा पूरा नहीं करता। जिस तरह एक शायर मिर्जा गालिब कहते हैं कि ये न थी हमारी किस्मत कि विसाल यार होता, ये न थी हमारी किस्मत कि विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतजार होता। और उनकी एक गजल और भी है कि आह कुछ चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरे जुल्फ के सर होने तक। हमने माना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। और एक शेर ये भी है कि हमें उनसे है वफा की उम्मीद जो नहीं जानते वो वफा क्या है। बहरहाल तो शायर कुछ इस तरह कहते हैं कि महबूब मिलने का वादा तो करता है, वादा पूरा नहीं करता। मुसलसल सब्र करने के बाद कभी इंसान पे ऐसा लम्हा आ जाता है जब सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है और वो मजीद सब्र नहीं कर सकता और वो बेख्तियार कुछ इस अंदाज से शिकवा करता है कि मिलने को कायनात की हर चीज मिल गई, मिलने को कायनात की हर चीज मिल गई, एक तेरा मिलना ही नहीं है मुमकिनात में। इन्हें मिलने को कायनात की हर चीज मिल गई, एक तेरा मिलना ही नहीं है मुमकिनात में। लेकिन इस शेर में शायर ने एक नया अंदाज, एक अछूता अंदाज में इस मौजू को बयान किया है।
جو بیان کیا ہے، جو موضوع انہوں نے یہاں پہ بیان کیا ہے، تو وہ بڑا عجیب ہے، اور وہ کچھ اس طرح عجیب ہے. اور شعر کہتے ہیں کہ میں شکوہ تو کرتا ہوں، تو یہ محفل تمہیں چھیڑنے کے لیے کرتا ہوں. یہ جو شکوہ کر رہا ہوں تو یہ محض تمہیں چھیڑنے کے لیے، صرف تمہیں چھیڑنے کے لیے کرتا ہوں، تاکہ میں تجھے چھیڑ دوں، تاکہ تجھے میں دیکھوں کہ تیرے اندر کتنا حوصلہ ہے. یعنی تو ہر وقت میرے حوصلے کا امتحان تو لے رہا ہے، لیکن کبھی میں بھی تیرے امتحان لے لوں. تو اس لیے کہ جب میں شکوہ کرتا ہوں، شکایت کرتا ہوں، تو محبوب آ کر اس کا جواب دیتا ہے، اور اس طرح محبوب سے بات کرنے کا بہانہ مل جاتا ہے. گویا محبوب کا ستم ہمیں ایک عنایت لگتا ہے، ایک مہربانی ہمیں نظر آتی ہے کہ یہ ایک مہربانی ہوتی ہے. جب ایک بار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ جب محبوب سے ملاقات نہیں ہوتی تو بندہ چاہتا ہے کہ یار ایسا کوئی ذریعہ میں تلاش کروں، ایسا کوئی راستہ تلاش کروں جس راستے کو اختیار کرتے ہوئے محبوب کے ساتھ کسی بہانے ملاقات ہو جائے. یہ ایک تیر سے دو شکار. تو بہرحال تو شاعر بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک عنایت ہی ہے، ایک مہربانی ہی ہے، کیونکہ یہ ظلم ستم بات کرنے کا بہانہ بن جاتا ہے. دوسرا، میرے شکوہ کے جواب میں یا میری شکایت کے جواب میں محبوب جو ظلم کرتا ہے، جو ستم کرتا ہے، جو اذیتیں دیتا ہے مجھے، اس سے ایک تعلق کا بھی احساس ہوتا ہے. ایک تعلق کا یعنی احساس ہوتا ہے، مطلب یعنی تیرا ستم بھی تیری عنایت سے کم نہیں، مطلب یعنی اس سے بھی کیا ہو جاتا ہے، ایک احساس پیدا ہو جاتا ہے. اور اس کے دل میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ یار میں ان کو اتنا زیادہ ستاتا ہوں اور کیا کیا آزمائشوں سے اس کو گزارتا ہوں، تو آج اس نے مجھے آزمائش سے گزارا، تو یار یہ کتنی بڑی دلیری والی بات ہے، یہ کتنی بڑی بہادری والی بات ہے کہ یہ بہت زیادہ اذیتیں برداشت کرتا ہے. تو جب اس کو کوئی اذیت دے، تکلیف دے، تو کم از کم ان کو احساس ہو جاتا ہے کہ یار یہ تو بڑی مشکل بات ہوتی ہے. تو لہٰذا احساس دلانے کے لیے شاعر کہتے ہیں کہ ورنہ جن سے انسان کا کوئی تعلق نہ ہو، اگر انسان سے کسی کا تعلق نہ ہو، کسی سے کسی کا علاقہ نہ ہو، علاقہ کا مطلب رشتہ، تو وہ اجنبیت کے شکار ہو جاتے ہیں. اور اجنبیت سے بہتر تو یہی ہے کہ میرے شکوے کے، میری شکایت کے جواب میں محبوب ظلم کرے، یعنی محبوب ریٹیلیٹ کرے. اگر میں جس طرح شکایت کرتا ہوں تو اس کو بھی شکایت کرنے کا موقع مل جائے. گوئے شاعر کے لیے محبوب کا ظلم ستم بھی یعنی کسی مہربانی سے کم نہیں. جیسا ایک شاعر کہتے ہیں کہ قطع کیجئے نہ تعلق ہم سے، قطع کیجئے نہ تعلق ہم سے، کچھ نہیں ہے عداوت ہی سہی، کچھ نہیں ہے عداوت ہی سہی. تو اصل میں یعنی یہاں پہ شعر نے اصل میں اس شعر میں شکوت ایک چھیڑ ہے، لیکن حقیقتاً یہ جو پہلا مصرع ہے، اور تیرا ستم بھی تیری عنایت سے کم نہیں، تو یہاں پہ عنایت، ستم، شکوہ، چھیڑ، تو ستم اور عنایت یہ دونوں کیا ہے، یہ ایک صنعت تضاد کے طور پر استعمال کیے ہیں شاعر نے. اور صنعت تضاد استعمال کرنے سے یعنی اس شعر کا جو لطف ہے، اس لطف کو دوبالا کیا گیا ہے، اس میں ایک مزہ پیدا ہو گیا ہے. بہرحال ظاہری بات ہے کہ شاعر کو اللہ تعالیٰ نے کمال دیا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ ان کی شاعری کا جو میدان تھا یا وہ شاعری کرتے تھے، تو ظاہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو یعنی کیا دیتا ہے، ایک مقام تک پہنچاتا ہے. تو بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ بھی شعر کی تشریح سے استفادہ کریں گے، خود بھی اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. لیکن لائک ضرور دیا کریں. لائک سے ہمیں یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ویڈیو ان کو پسند آ گئی. اور کامنٹس میں بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور لوگوں کے ساتھ بھی یعنی کیا ہے یعنی شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ کم از کم باقی لوگ بھی تو اس سے استفادہ کریں، باقی لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمیں 5 وقت نماز پڑھنی چاہیے، تلاوت بھی کرنی چاہیے، ذکر اذکار بھی کرنا چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا رشتہ بڑا مضبوط ہو. یہ تو شاعر تھے،
یہ تو مطلب مختلف لوگوں کی یا اسی طرح محبوب کی باتیں تو کرتا رہتا ہے، لیکن اصل میں شاعر وہی شاعر ہوتا ہے جو جن کی شاعری میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ لوگ لگانے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ یعنی اپنی محبت بڑھانے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک رشتہ بڑھانے کی جب وہ شاعری کرتے ہیں تو پھر وہ بات بہت اچھی ہوتی ہے۔ جیسا علامہ اقبال رحمۃ اللہ کا ایک شعر ہے، بڑا اچھا شعر ہے کہ جواب شکوہ کا آخری شعر ہے، لیکن وہ میرے ذہن سے نکل گیا۔ بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح کو شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔